بچوں کے لیے جو ہے ایک اچھی اور خاص جو ہے دعوت کرتے ہیں. جس طریقے سے ہمارے گھروں میں ہم کھانا کھاتے ہیں اسی طریقے سے اسی لیول کا کھانا جو ہے سال میں ایک مرتبہ ان کی طرف سے انتظام کیا جاتا ہے. حدیث میں آتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا افطر عندکم الصائمون وسلم علیکم الملائکہ. حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم مکے سے مدینے کو گئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے چند باتیں ارشاد فرمائی, ان میں سے ایک بات یہ فرمائی لوگوں کو کھانا کھلاؤ اور آپس میں سلام کو پھیلاؤ. تو یہ لوگ جو ہیں ہر سال آپ حضرات کی خدمت میں جس طریقے سے گھر میں کھانا کھاتے ہیں ہم لوگ اسی لیول کا اسی طریقے کا کھانا بنا کر جو ہے ہمارے بچوں کو جو ہے کھلایا جاتا ہے. تو حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو کوئی ہمیں کھانا کھلائے اسے خالی مت بھیجو, اس کے لیے دعا دے کر بھیجو افطر عندکم الصائمون وسلط علیکم الملائکہ. تمہارا کھانا روزے دار کھائے اور نیک لوگ کھائے, اللہ تعالیٰ تمہارے اوپر فرشتوں کی رحمتیں نادل فرمائے. اور ہم جو ہیں تمام کے تمام طلباء اور ہم جو ہیں آپ تمام حضرات کا شکر گزار اور آپ حضرات کو دعا دیتے ہیں اللہ آپ تمام کو صحت عطا فرمائے اور عافیت عطا فرمائے اور اللہ تعالیٰ اسلام کی زندگی عطا فرمائے اور اسلام کے ساتھ خاتمہ عطا فرمائے اور اللہ آپ تمام کو قدم قدم پر اللہ تعالیٰ رہبری عطا فرمائے. جس طریقے سے آپ نے ہمارا خیال فرمایا اللہ تعالیٰ ہر جگہ آپ کا بھی خیال عطا فرمائے. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اے اللہ ہم تمام کے گناہوں کو معاف فرما, اے اللہ ہم تمام کے خطاؤں کو درگزر فرما, ہمارے تمام برائیوں کو نیکیوں میں تبدیل فرما, اللہ ہم پر ختم ختم پر رہبری نصیب فرما, ظالموں کے ظلم سے ہماری حفاظت فرما, شریروں کی شرارت سے ہماری حفاظت فرما, اللہ بری نظر والوں کی بری نظر سے ہماری حفاظت فرما. اللہ تعالیٰ حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے لیے جتنی خیر کی دعائیں فرمائی ہیں ان تمام میں ہمارا حصہ عطا فرما. ہمیں شرور و فتن سے پناہ چاہیے اور تمام شرور و فتن سے ہماری اور پوری امت کی حفاظت فرما, ہر بلا سے حفاظت فرما, ہر مصیبت سے حفاظت فرما, ہر خطرے سے حفاظت فرما, زمینی آسمانی بلاؤں سے حفاظت فرما, آنے والے تیرے عذابات سے ہماری حفاظت فرما, تیرے غصے سے ہماری حفاظت فرما, تیرے پکڑ سے ہماری حفاظت فرما. یا اللہ تیرے حبیب حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ارشاد فرمایا یتیموں کے ساتھ ایک منٹ کا بھی وقت گزارنا اے اللہ اس نے اپنی جنت بنانا ہے. اے اللہ ہم نے اے اللہ ان تمام احباب نے ان بچوں کے ساتھ اے اللہ اپنا وقت بتا رہے ہیں, اے اللہ ان کو جنت میں جگہ نصیب فرما, رضا نصیب فرما, خوشنودی نصیب فرما, حبیب کی شفاعت نصیب فرما, صراط پر گزرنا ہم تمام کو آسان عطا فرما, کھڑے ہو کر سوال و جوابات میں ہم تمام کو آسانی عطا فرما. اللہ ہمارے صاحب کی عمر میں برکت نصیب فرما, صحت تندرستی عطا فرما, صحت تندرستی عطا فرما, عمر میں برکت عطا فرما, اللہ ہمارے ذمہ داروں کو صحت تندرستی عطا فرما, مقام نصیب فرما, اللہ نیک روحوں کی
ساتھ ان کی روح کو شمار نصیب فرما، آل اولاد پر رحم کا معاملہ فرما، آل اولاد پر کرم کا معاملہ فرما، آنے والے ان خاندانوں پر اللہ مصیبتوں کو دور فرما، پریشانیوں کو دور فرما، قدم قدم پر اس خاندان کی رہبری نصیب فرما، اللہ اچھائیوں کے لیے ہر قدم اٹھانے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ ہماری دعاؤں کو اپنے فضل و کرم سے اپنے حبیب حضرت محمد مصطفیٰ راحت و قلب و سینہ حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صدقہ طفیل میں قبول فرما۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ Yeah, great job.